امید ہے آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ میں محمد عمر، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ہوم برڈ انفارمیشن۔ گرمیوں کا ریلیٹیو یہ ویڈیو ہے۔ گرمی بہت زیادہ ہے اور نہ میں نے دیکھا ہے کہ کبوتر زیادہ تر گرمی میں چھتوں پہ ہی ہیں، ہر کسی کے جال میں، کوئی جوڑوں والے نیچے ہیں، اسی طرح یہ میرے بھی یہ جانور جال میں ہیں۔ لیکن میں نے دیکھا ہے کہ لوگ نا اکثر پانی ڈالتے ہیں ان کینوں میں، پلاسٹک کی میں۔ ایک تو اس میں پانی گرم ہو جاتا ہے، دوسرا یہ ہے گرمی کی وجہ سے یہ جو گیلن ہے یہ پھٹ جاتی ہے۔ اسی طرح یہ میرے ساتھ بھی ہوا ہے کہ گرمیوں کو میں جب پانی ڈال کے گیا ہوں تو دھوپ بہت تیز تھی اور یہ گیلن جو ہے یہ پھٹ گئی، سارا پانی گر گیا۔ لیکن کچھ کافی کبوتروں کو تاوا لگ گیا، کچھ کور کر گئے، کچھ نہیں کور کر کے گئے۔ اسی طرح یہ دیکھیں یہ گڑا ہے، ٹھیک ہے، مٹی کا، اسے کچھ بھی نہیں ہوتا۔ سردیوں میں آپ اس میں ڈال سکتے ہیں پلاسٹک کی کین میں، لیکن گرمیوں میں یہ بیسٹ ہے مرغیوں کے لیے، چوزوں کے لیے۔ جو لوگ اپنی چھتوں پہ پانی ڈالتے ہیں وہ بھی اس میں ڈالیں۔ اس میں تقریباً 13-14 لیٹر پانی آ جاتا ہے، 2-3 دن پانی ختم ہی نہیں ہوتا زیادہ کبوتروں سے، تھوڑے ہوں تو 5 دن بھی چل جاتا ہے یہ، اور پانی گرم نہیں ہوتا۔ یہ دیکھیں اس میں یہ پانی ڈالنے لگا ہوں، یہ بالٹی 8 لیٹر کی ہے اور 5 لیٹر آ گیا اس کے اندر پانی، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں یہ گڑا اوپر تک بھر جائے گا، یہ دیکھیں یہ فل بھر گیا ہے، تقریباً اس میں 15 لیٹر پانی آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور پانی گرم بھی نہیں ہوگا۔ یہ دیکھیں اس کے اندر ایک میں نے سوراخ نکالا ہوا ہے، یہ اس سائڈ پہ، یہ دیکھیں یہ سوراخ ہے، ٹھیک ہے۔ جب یہ اس کنالی میں پانی پورا ہوگا نا تو یہ سوراخ تک آئے گا، تو یہ اسی وقت پانی بند ہو جائے گا۔ اب یہ دیکھیں ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو، آپ انشاءاللہ گائیڈ ہوگا آپ کو پورا پرندوں کے بارے میں۔ یہ دیکھیں اب یہ اس کو میں نے اٹھایا ہے، اٹھا کے اس کے اندر رکھ دیا، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے۔ اس میں یہ دیکھیں پانی آ رہا ہے، کبوتر نے پانی پینا ہے۔ اس کے اوپر اگر کبوتر بیٹھتا بھی ہے، بٹ وغیرہ بھی کرتا ہے، وہ ادھر نیچے گر جائے گی سائڈوں سے، اس کے اندر پانی بھی نہیں گندا ہوگا، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں دکھائیں ایک دفعہ یہ پانی، یہ دیکھیں پانی آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ کبوتروں نے پانی پیتے رہنا، اس میں سے آتے رہنا، کبوتروں نے پانی پینا ہے، اس میں سے بالکل ہی جو ہے نا وہ ختم ہو جانا ہے۔ وہ دیکھیں نیچے سوراخ ہے، سوراخ پہ جب پانی پورا ہونا ہے آنا ہٹ جانا ہے، جیسے کبوتر نے پانی پینا سوراخ میں سے پھر پانی آنا ہے۔ آج کی ویڈیو اتنی ہے جی، انشاءاللہ